السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ بھی جواب دیں. اور پٹی آپ باندھتے تھے یا بعد اب دونوں کی شکلیں ملتی ہیں؟ تم باندھتے تھے نا یہاں, اور تم ہی نے دیکھا تھا, اور تین دفعہ دیکھا تھا. آقا جی نے کہا شیخ امین کو کہو تین دن تک دیکھتا رہا نبی کریم کو. کہا اس کو کہو ڈٹ کے کہو ہم کو انہوں نے بٹھایا ہے, یہ بہت بڑی بشارت ہے. بھائی نے آقا جی کو دیکھا, کہا شیخ امین کو کہو ڈٹ کے کہو کہ ہم کو انہوں نے بٹھایا ہے. اور جو نبی پہ جھوٹ بولے اپنی جگہ جاننا بنا ہے, تو یہ سچا ہے بھائی, ٹھیک ہے نا؟ ایسے ہی ہے. ہاں ہم نیکوں کو جو خصوصیت, امتیاز, کرم, رحم حاصل ہے, وہ سب کو حاصل ہے اپنے حساب سے, لیکن ہم لوگوں کو بہت ہی زیادہ حاصل ہے کہ ایسے الفاظ آقا جی کا کسی کے لیے کہنا بہت بڑی نعمت ہے کہ ڈٹ کے کہو ڈٹ کے. تو میں ڈٹ کے کہتا ہوں کہ مجھے انہوں نے بٹھایا ہے, میں ڈٹ کے کہتا ہوں مجھے آقا جی نے بٹھایا ہے, میں ڈٹ کے کہتا ہوں مجھے آقا جی نے بٹھایا. الحمدللہ رب العالمین. خوش نصیب آ گیا بھائی, میں بیمار بھی ہوں, ادھر بھی ہے, لیکن بھائی بہت کچھ رغبت رکھتے ہیں, اس وجہ سے ان کی رغبت کے لیے اور نبی کریم آپ لوگوں سے بہت خوش ہیں, تو اس لیے میں آ جاتا ہوں. ایسا موقع صدیوں میں بھی نہیں آتا ہے, تو ایسے سمجھو کہ وہی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہی چلا رہے ہیں. میری ایک تصویر ہے بس, صبح بھی کوئی باتیں نکل گئی, بہت گہری تھی, شاید کچھ سمجھ میں آئی ہو تو دل میں دفن کر دو. کبھی نہیں سنا ہوگا تم نے کبھی ایسے, کچھ سمجھ میں آیا ہوگا. کچھ ہدیہ کر کے ان سے بات کر لینی, تو وہ سمجھے تھے کچھ بڑی راز کی بات, گہری بات. پھر میرا جب وہاں سامنا ہوا انہوں نے ویسے ہی کہا,
کسی کے ذریعے نہیں تھی نا وہ بات. تو فرمایا ہمیں پہنچ گئی ہے خبر. کیا کیا ہمیں پہنچ گئی ہے, ہم نے خبر بھیجی تھی وہ آ گئی ہے. کیسے آ گئی ہے؟ بس ادھر سے میں نے کچھ فاتحہ پڑھی قدسی, بس ایسے. اس کی سمجھ میں جتنا آ جائے اللہ اس لیے اس حالت میں اکثر رہتا ہوں. نہ ہوش ہو ہم کل ہے نہ دیوانا پن, نہ ہوش ہو عقل ہے نہ دیوانا پن ہے. اسی طرح سی باتیں کرتا ہوں. کسی کی تصدیق نہیں چاہیے. جب تمہارے اور ان کے درمیان میں رابطہ محبت کا اتنا گہرا ہو گیا ہے کہ بات کر لیا کرو. بڑا مشکل ہے, کسی کی سمجھ میں نہیں آتا, نہ کوئی مانتا ہے, نہ منوانا ہے, نہ ضرورت ہے عقیدہ مضبوط کرنے کے لیے کہ رسول اللہ کو ایسی طاقت بھی دیے. ایسی فیض سے حضرت عمر نے نہ امن عراق میں فوج ڈر رہی تھی, کہا فوج ساریت الجبل پہاڑ کی اور سے حملہ کرو. آقا جی کے بڑے فیوز ہیں, جیسے باتیں سمجھ سے باہر ہیں. کلم الناس علی قدر عقولہم, جتنی سمجھ آ سکے. جیسے حسیب میں بتایا تھا, آپ کو دیکھا گیا. اس کا لوگ سلام پڑھتے ہیں وہاں وہاں, کیسے السلام علیکم رسول اللہ کہیں گے؟ آقا جی تو مکے میں بیٹھے ہوئے ہیں, حسین جگہ ہو. آقا جی نے دلوں کے حال جاتے ہیں. جس کو ایسے ہوا تھا اس کی نظر اٹھا کے کہا وہاں بھی میں ہوتا ہوں. سبحان, ساری کائنات ان کے قبضے میں ہے, ساری کائنات ہر چیز ان کے قبضے میں ہے. تمہارا ایک دروسی چل جائے نا محبت کے رنگ میں, پھر آپ دیکھیں آپ کے ساتھ کیسے معجزات ہوتے ہیں. ایک دروسی سب کچھ ملنا شروع ہو جائے گا, لیکن محبت کے رنگ میں. محبت کے رنگ کا ربط تمہارے دل میں آگ سے لگتی ہے. آگ جو میں کہوں وہ آپ کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. دخیل اللہ ثم دخیلکم یا رسول اللہ جمیعا, دخیل اللہ ثم دخیلکم
يا رسول الله جميعا، دخيل الله ثم دخيلكم، يا رسول الله جميعا، ما تطردنا ما تطردنا، فاقبلنا بفضلك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ. اللہ دل میں نہیں. نبی کریم سے پوچھا تو تسلی دی، تو میرے ہوتے ہوئے رسول اللہ سے مل سکتے ہو اگر تمہارا دل میرے سے سچا ہو گیا اور غیرت شیخ پیدا ہو گئی. سمجھ گئے نہیں؟ انشاءاللہ آج تک میں نے جتنے بھی سوالات کیے اور جو کچھ مانگا ہے جی، کسی چیز میں نہ نہیں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں چاہتا ہوں جتنی ادریسی ہیں مشرق میں مغرب میں جنوب میں شمال، رسول اللہ سے ان کا دلی رابطہ ہو جائے، اور دلی رابطہ شیخ کے دل سے رابطے سے ہوگا. شیخ کے سوا اس کا کوئی نظر نہ آئے کہ میں بھول گیا سارے شیخ، شیخ امین زمین پر شیخ امین ہے اللہ. ہاں، اور شیخ امین میں تم کو اللہ بھی نظر آئے گا، حضرت محمد مصطفیٰ بھی نظر آئیں گے. اللہ کی قسم ہے تم حیران ہو جاؤ گے. میں آپ کو کہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ. السلام علیکم.